بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبق نمبر نو اس سبق میں تین علامتوں ہم کم تم کو بیان کیا جا رہا ہے یہ تینوں علامتیں جمع مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہیں اس سے پہلے آپ نے ایک علامت پڑھی تھی ہو ہی تو یوں یاد رکھیے ہو ہی واحد مذکر کے لیے اور پچھلے سبق میں ہما دو کے لیے اور اس سبق میں ہم جمع مذکر کے لیے استعمال ہو رہا ہے اسی طرح کا واحد مذکر کے لیے کما دو مذکر کے لیے اور کم جمع مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے تازہ تا واحد مذکر کے لیے تما دو مذکر کے لیے اور یہاں اس سبق میں تم جمع مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے تو یہاں تین علامتوں کو پیش کیا جا رہا ہے یہ تینوں علامتیں جمع مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہیں ہم یہ علامت کبھی تو الگ استعمال ہوتی ہے نہ اسم کے ساتھ نہ فیل کے ساتھ نہ حرف کے ساتھ جب یہ الگ استعمال ہوتی ہے تو اس کا ترجمہ وہ سب کیا جاتا ہے مثلا ہم فیہا خالدون وہ سب اس میں ہمیشہ رہیں گے ہم لا ينصرون وہ سب مدد نہیں کیے جائیں گے ہم لا يؤمنون وہ سب ایمان نہیں لاتے ہیں ہم اصحاب الجحیم وہ سب جہنم والے ہیں اور کبھی اسموں فعلوں اور حرفوں کے ساتھ مل کر استعمال ہوتی ہے اگر ہم اسموں کے ساتھ مل کر استعمال ہو تو اس کا ترجمہ ان سب یا اپنا اپنی اپنے سے کیا جاتا ہے اور کبھی یہ ہم سے ہم بھی ہو جاتی ہے ایسا پڑھنے میں آسانی پیدا کرنے کے لیے ہوتا ہے اس سے معنی میں کوئی فرق نہیں پڑتا مثلا آمال ان سب کے اعمال صدورہم ان سب کے سینے قولہم ان سب کی بات اولاد ان سب کی اولاد بی ام اپنے مالوں سے افعال کے ساتھ ہم اگر فیل کے آخر میں ہوں تو اس کا ترجمہ انہیں یا ان کو کیا جاتا ہے مثلا ینفعوہم وہ نفع دیتا ہے انہیں تعریفوہم آپ پہچانتے ہیں انہیں لا تعلموہم آپ نہیں جانتے انہیں خضو پکڑ لو انہیں آدھ اللہ،, اللہ نے پکڑ لیا ان کو ہم عذاب دیں گے انہیں مَن اس نے روکا انہیں تارا اس نے چھوڑا انہیں حروف کے ساتھ اگر ہم حروف کے ساتھ استعمال ہو تو ترجمہ وہ سب یا ان سب کیا جاتا ہے مثلا لہم ان سب کے لیے لا اللہ تاکہ وہ سب یا شاید کے وہ سب بیہم ان سب سے ان نہ بے شک وہ سب کم یہ علامت اسم فعل اور حرف کے ساتھ مل کر استعمال ہوتی ہے اگر یہ اسما کے ساتھ مل کر استعمال ہو تو اس کا ترجمہ تمہارا تمہاری تمہارے اپنا اپنی اپنے سے کیا جاتا ہے مثلا اولادکم تمہاری اولاد اموالکم تمہارے اموال کم کا ترجمہ بھی کبھی اپنے کیا جا سکتا ہے مثلا بھی اموالکم اپنے مالوں سے اخوانکم تمہارے بھائی ازواجکم تمہاری بیویاں بناتکم تمہاری بیٹیاں افعال کے ساتھ اگر کم افعال کے ساتھ استعمال ہو تو پھر اس کا ترجمہ تمہیں یا تم سب کو کیا جاتا ہے مثلا خلق کم اس نے پیدا کیا تمہیں یا توفا کم وہ فوت کرے گا تمہیں رضا کا کم اس نے رزق دیا تم سب کو یو وہ شکلیں بناتا ہے تم سب کی یہ دی کم وہ ہدایت دیتا ہے تمہیں یا اعلی اس نے بنایا تمہیں یونب بھی وہ خبر دے گا تمہیں یون وہ سب ڈراتے ہیں تمہیں اگر کم حروف کے ساتھ استعمال ہو تو اس کا ترجمہ تم سب کیا جاتا ہے مثلا من کم تم سب سے لا اللہ تاکہ تم سب فی کم تم سب میں ان نہ کم بے شک تم سب لا نہ کم لیکن تم سب تم یہ علامت عموماً فعل کے آخر میں ہی استعمال ہوتی ہے اور اس کا ترجمہ تم سب یا تم سب نے کیا جاتا ہے مثلا ولم تم تم سب نے ظلم کیا آمن تم تم سب ایمان لائے کفر تم تم سب نے کفر کیا ترک تم تم سب نے چھوڑا ہسیب تم تم سب نے گمان کیا ایک بات یاد رکھیے کہ اگر انتم اور ہوم کے بعد ایسا اسمو کہ جس کے شروع میں ال ہو تو اس صورت میں زور دے کر بات کرنے کا مفہوم ہوتا ہے اور اردو ترجمہ کرتے ہوئے عموماً ہی ترجمہ کیا جاتا ہے مثلاً الاحمل مفل خون وہ سب ہی فلاح پانے والے ہیں یہاں ہم اور ال دونوں کا ملا کر ترجمہ ہی کیا گیا ہے کا المؤمنون حقا وہ سب ہی حقیقی مومن ہیں مؤمنین تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن بن جاؤ اس طرح ہم اور انتم کے بعد اگر ال آئے تو آپ سمجھ لیجئے گا کہ اس میں بات میں زور ڈالا گیا ہے اور اس کا ترجمہ ہی کیا جاتا ہے اور اسی طرح اگر تم کے ساتھ کسی اور علامت لگانے کی ضرورت ہو تو پھر تم اور اس علامت کے درمیان میں واؤ کا اضافہ کرنا لازمی ہوتا ہے اس صورت میں تم کی میم کو پیش دے دیتے ہیں مثلا قتل تم اب اس کے ساتھ ہم لگانا تھا تو قتل تم اور ہم کے درمیان واؤ اوقا دفاع کیا گیا ہے قتل تم سل تم اس کے ساتھ ہنہ لگانا تھا تو سل تم اور ہنہ کے درمیان واؤ اوقا دفعہ کیا گیا ہے سل تم ہن اس کے ساتھ نا لگانا تھا تو نا اور جی تم کے درمیان میں قاعدہ دفاع کیا گیا ہے ج جی تم نا